हूँ कुर्बान बलोच। काफी दिनों के बाद मरियम नवाज शेखुपुरा पहुंची, बहुत गरजी और उन्होंने पाकिस्तान में जो गद्दारी की तारीख है उस पर रोशनी डाली और तकरीर खत्म करते हुए ये पैगाम दे दिया कि अगर जावेद लतीफ गद्दार है तो हम सब गद्दार हैं, अंधेरा खत्म होने वाला है, सूरज तुलू होगा, मियां नवाज शरीफ वापस आएंगे। क्या वाकई मियां नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं? गद्दारी की तारीख क्या है और जिन्होंने ये फतवे जारी किए उनके लिए मरियम नवाज ने क्या मैसेज दिया, इस पे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। काफी दिनों से ये बातें जेर गर्दिश थी कि डील हो गई, शहबाज शरीफ आजाद भी हो गए, उसकी जमानत भी हो गई, उसके बाद फिर अदालत से उसको बैरून मुल्क जाने की इजाजत भी मिल गई। मरियम नवाज खामोश है और शहबाज शरीफ मौलाना फजल रहमान से भी नहीं मिल रहे हैं, कोई इजलास भी नहीं कर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि मुकबुका हो चुका, वोट को इज्जत दो, ये बातें, सारी बातें ये खत्म हो गई। अब मरियम नवाज नहीं बोलेंगी और जो मियां नवाज शरीफ का बयान आया है वो खत्म हो गया और अब खामोशी से सारी चीजें चलेंगी जब तक आने वाले इंतखाबात नहीं होते या उससे पहले शहबाज शरीफ के हवाले से कोई डील नहीं होती या उसका जो प्लान है उसको हुक्मरानी में लाने का वो तय नहीं होता, तब तक मरियम नवाज नहीं बोलेगी। लेकिन वो बगैर किसी इतला के, बकौल उसके, वो शेखुपुरा पहुंची, क्योंकि हुआ ये था कि पिछले कुछ दिनों में मखदूम जावेद हाशमी का एक बयान आया था। उसके बाद ये जावेद लतीफ गिरफ्तार हुए गद्दारी के इल्जामात में, तो मुस्लिम लीग के किसी क्वार्टर से ये मैसेजेस आए कि उनसे पार्टी का कोई वास्ता नहीं है। लेकिन मरियम नवाज ने शेखुपुरा पहुंचकर उन लोगों की एक मर्तबा फिर मालकी की जिन पे इल्जाम है कि वो गद्दार हैं, वो जावेद हाशमी हो और जावेद लतीफ। क्या ऐसी सूरत हाल में जो मरियम नवाज ने बातें की, ऐसा क्या लग रहा है कि कोई डील हुई है? या अगर ऐसा नहीं है तो फिर नून लीग में वाकई शीन लीग का वजूद आ रहा है या दोनों नून लीग शीन लीग एक ही हैं और एक मरतबा फिर उन्होंने ये तय कर लिया कि डट के लड़ना है? अगर ऐसा है तो मेरे ख्याल में मुस्लिम लीग के लिए ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा आने वाले दिनों में, क्योंकि शहबाज शरीफ जब से आजाद हुए हैं वो मीडिया से कोई डायरेक्ट उसकी इंटरेक्शन नहीं हुई। हो सकता है कल कौमी असेंबली का इजलास हो, वो इजलास में आ जाए, वहां बात करें। लाहौर में जो बीट रिपोर्टर्स हैं उनके साथ उनकी गपशप जरूर हुई, लेकिन वो वहां भी महदूद ही बोले। लेकिन मरियम नवाज ने तो सारा जो मामला है डील वगैरह, डील शील या जो भी कुछ इल्जामात हैं या बातें हैं, उस पर एक मरतबा फिर पानी फेर दिया। गेम क्या है? जरा कहते हैं कि गेम क्लियर है कि अभी तक मुस्लिम लीग नून में मियां नवाज शरीफ का जो नैरेटिव है वो हावी है, मरियम नवाज का जो नैरेटिव है, उसका जो हुक्म है या उसकी बातें हैं या उसके अहकामात हैं वो हावी है। शहबाज शरीफ दिखावे के लिए जरूर होंगे, पार्टी चलाएंगे हुकूमत के साथ या असेंबली वगैरह में जो चीजें हैं मुस्लिम लीग नून के हवाले से वो तो पेश करेंगे, लेकिन मुस्लिम लीग नून का असल जो बयान है, नैरेटिव है, वो मरियम नवाज ही पाकिस्तान में रखेगी। शेखुपुरा में आज उसका जो मौजू था वो था कि गद्दार कौन है। तो मरियम नवाज का ये कहना है कि इस पाकिस्तान में जिसने भी आइन और कानून की बात की उसको गद्दार कहा गया। अगर ऐसा है
قانون کی بات کرنا، آئین کی بات کرنا غداری ہے تو سارا پاکستان غدار ہے۔ صرف بات اس نے یہ نہیں کی، لیکن اس نے 2018 کے انتخابات چورانے کی بات کی، وہ الزامات لگائے اور کہا کہ 2018 کے انتخابات میں جنہوں نے RTS بٹھا کے عمران خان کو سلیکٹ کیا، غدار وہ ہیں، غدار وہ ہیں جو کشمیر کا سودا کرنے جا رہے ہیں۔ بڑا الزام ہے میرے خیال میں کشمیر کے حوالے سے۔ پاکستانی قوم اور عوام انتہائی جذباتی ہے، اور کشمیر کے حوالے سے کچھ دن پہلے یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ ایک مرتبہ پھر پاک انڈیا مذاکرات بیک ڈور شروع ہو گئے ہیں، اور اس مسئلے کے ساتھ ساتھ باقی جو دونوں ملکوں کے درمیان ایشوز ہیں اس کو حل کیا جائے۔ تو مریم نواز نے اس کو ہارڈ ہٹ کیا۔ اس کا یہ الزام ہے کہ یہ شروعات نہیں ہے کشمیر کے حوالے سے۔ کشمیر کی شروعات اس وقت ہوئی جب وزیر اعظم عمران خان اور باقی جو طاقتور شخصیتیں ہیں وہ امریکہ گئے تھے، اور وہاں یہ سارا پلان طے کر کے آئے تھے کہ اب کشمیر کے حوالے سے پاکستان کچھ بھی رد عمل نہیں کرے گا۔ اس کے بعد انڈیا نے پچھلے سال اگست میں کچھ اقدامات اٹھائے جس میں انہوں نے مقبوضہ کشمیر کی جو حیثیت تھی، الگ حیثیت تھی، اس کو ختم کر کے انڈیا میں ضم کر دیا تھا، جس کے بعد پاکستان اور انڈیا کے ساتھ جو مذاکرات تھے وہ ختم ہوئے اور ساری چیزیں رک سی گئی۔ لیکن ایک مرتبہ پھر کہا یہ جا رہا ہے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں پردے کے پیچھے، اور مریم نواز نے اس کو ہٹ کیا ہے۔ نہ صرف اس کو ہٹ کیا ہے، لیکن اس کا یہ کہنا ہے کہ اب یہ نہیں ہوگا کہ آپ غداری کے فتوے بانٹیں اور لوگ ڈر جائیں۔ اب لوگوں نے ڈرنا چھوڑ دیا۔ جب مریم یہ جملہ کہہ رہی تھی تو شیخو پورہ میں جو لوگ اکٹھے تھے اس کے پارٹی کے، وہ یہ نعرے لگا رہے تھے کہ ووٹ کو عزت دو، اور گو نیازی گو نیازی، اور کچھ اور نعرے بھی تھے، شاید وہ میڈیا بھی نہیں دکھا سکے۔ تو مریم نے یہ میسیج اب اس وقت کیوں دیا؟ کیا ایک مرتبہ پھر، کیونکہ رمضان شریف ختم ہو گیا، عید ہو گئی، اب ایک مرتبہ پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ سیاسی جو سرگرمیاں ہیں وہ تیز ہوں گی، اور ملک میں سیاست کا جو ٹیمپریچر ہے وہ بڑھے گا، اور مریم نواز نے شیخوپورہ پہنچ کر یہ میسیج دے دیا کہ اب عنقریب شاید PDM ایک مرتبہ پھر میدان میں آنے جا رہا ہے۔ اور باتیں تو یہ بھی ہو رہی ہیں کہ شاید موجودہ حالات میں ایک مرتبہ پھر پاکستان پیپلز پارٹی کی بھی PDM میں واپسی ہو جائے، کیونکہ مریم نواز کا یہ کہنا ہے کہ ووٹ کو عزت دو پر کوئی سودے بازی نہیں ہوگی، اور میاں نواز شریف کا یہ جو نیریٹو ہے لوگوں نے اس کو قبول کر لیا، اور اسی کی روشنی میں لوگوں نے ضمنی انتخابات میں جو سیٹیں خالی ہوئیں وہ اپوزیشن کو جتوا دی۔ اور مریم نواز کا یہ کہنا تھا کہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ پاکستان میں پھیل چکا، اور لوگوں نے اس کے حرمت کی رکھوالی بھی کی، اور یہ بھی پتہ چل گیا کہ پاکستان میں غدار کون ہے۔ کیا مریم نواز نے ایک قدم آگے جا کے پھر لڑنے کا فیصلہ کر لیا؟ کیونکہ پہلے ووٹ کو عزت دو کی بات ہو رہی تھی اور انتخابات کے حوالے سے باتیں ہو رہی تھی، اب بات آ گئی ہے کہ غداری کہ صرف ایسا نہیں چلے گا کہ سیاسی لوگ جو سیاست کر رہے ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں، قانون کی بات کر رہے ہیں، وہی غدار ہیں۔ لیکن مریم نواز کا اور مسلم لیگ نون کا یہ کہنا ہے کہ جنہوں نے بھی پاکستان کے آئین کے ساتھ، قانون کے ساتھ، ریاستی اداروں کے ساتھ کھلواڑ کی، یا ریاستی اداروں کو سیاست میں دھکیلا اور اس کو استعمال کیا کسی کے حق میں، کسی کے خلاف، تو وہ غدار ہے۔ اب کل سے نیا ہفتہ شروع ہونے جا رہا ہے اور سیاسی سرگرمیاں شروع ہونے جا رہی ہیں۔ اسی کی روشنی میں کہا یہ جا رہا ہے کہ بہت ساری تبدیلی متوقع ہے سیاست کے حوالے سے۔
اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے ہفتے میں کون سی تبدیلی آتی ہے. چودھری نثار کی باتیں بھی ہو رہی ہیں، شہباز شریف کو بیرون ملک جانا ہے، اور عمران خان بضد ہے کہ وہ کسی صورت میں کسی کو آنے نہیں دیں گے. اگر کسی کو لایا گیا تو وہ انتہائی اقدامات اٹھانے کے لیے بھی تیار. اگر ہمارا یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. ہم آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں. تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.